इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये मरने वाला सोचेगा हम आज क्यों नहीं सोच लेते, क्या हम पे मौत नहीं आनी? उस वक्त सोचना तो फायदा ना देगा। आज क्यों नहीं सोच लेते, आज से क्यों नहीं आगाज करते, आज से क्यों नहीं नेकियों का दरवाजा खोलते, क्यों नहीं उस पर जम जाते। हजरत कतादा कहते हैं कि काफिर की या ना मानने वाले की इस आरजू में बहुत बड़ा सबक है हमारे लिए। वो दुनिया में खानदान कबीले के पास जाने की आरजू नहीं करेगा, बल्कि नेक काम करने की आरजू करेगा। काश मुझे नेकी का मौका मिल जाए। कभी आपने सोचा कि बिस्तरे मर्ग पर, डेथ बेड पर पड़ा हुआ शख्स जो मर चुका हो, अगर उससे पूछा जाए और वो जवाब दे सके, इस वक्त तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है, अगर तुम्हें जिंदगी मिले तो तुम क्या करोगे? हालांकि वो उसको मिलने वाली नहीं, लेकिन अगर उसे कहा जाए कि तुम्हें जिंदगी मिले, 1 घंटा मिल जाए या 1 दिन मिल जाए, क्या करोगे? तो वो क्या कहेगा? मैं किसी बार में जाऊंगा, या कुछ जाम और चढ़ा लूं, किसी कसीनो में जाएगा, किसी पार्क में तफरीह को जाएगा। वो कहाँ जाएगा? वो तो चाहेगा कि तुम सब हट जाओ, मैं अपनी आखिरत के लिए कुछ कर लूं। लेकिन उसके पास अब वो चांस नहीं रहा। उस बिस्तर पर खुद को डाल के देखिए, एक दिन मुझ पे भी यही आना है जब मेरे हाथ से सब कुछ निकल चुका होगा। जिस दिन मामला मेरे इख्तियार में नहीं रहेगा, मेरा इख्तियार छिन चुका होगा, उस वक्त मैं क्या चाहूंगी और कर ना सकूंगी, वो आज कर सकती हूँ। आज मौका है, आज ताकत भी है, हिम्मत भी है, होश भी है, सेहत भी है, फरागत भी है। आज कर सकती हूँ, आज क्यों नहीं कर लेती? वो जो कल रोना है वो आज क्यों नहीं रो लेती? वो जो कल सोचना वो आज क्यों नहीं सोच लेती? मुझे आज सोचना है, आज से एक नया अज़्म लेकर जिंदगी का नया बाब शुरू करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत के वक्त मोमिन जब रहमत के फरिश्ते और रहमत के सामान देखने लगता है, यानी अब एक मोमिन के लिए, नेक काम करने वाले के लिए जब मौत का दरवाजा खुलता है, दूसरी दुनिया का दरवाजा खुलता है मौत के जरिए, तो उसे क्या नजर आता है? अपने अमाल की खूबसूरत तस्वीर नजर आती है, रहमत के सामान नजर आते हैं, क्योंकि वो यही समेटता रहा इस दुनिया में। लम्हे लम्हे यही कोशिश करता रहा कि कुछ कमा लूं, कुछ ले लूं। तो जो दरवाजा खुलता है तो वो हर चीज एक खूबसूरत अंदाज में उसको नजर आती है, सजा हुआ। तो फरिश्ते उससे पूछते हैं, क्या ख्याल है, क्या फिर तुम्हें दुनिया में वापस भेजा जाए? तो वो कहता है, मैं उन गमों और तकलीफों के आलम में जाके क्या करूंगा, मुझे कोई शौक नहीं वापस जाने का। मुझे अल्लाह के पास ले जाओ, मैं अपने रब को देखना चाहता हूँ। मैं उसके दीदार के शौक में जीता था, मैं उसके लिए तड़पता था, मैं तो उसकी याद में जीता था। मुझे दुनिया से मोहब्बत नहीं थी, मुझे वापस नहीं जाना। खा उसके बच्चे छोटे हों और खा उसके कारोबार पीछे रहते हों और खा उसके दफ्तर खाली हो गए हों, वो नहीं जाना चाहेगा। वो कहेगा, मुझे नहीं जाना उस घुटन वाली दुनिया में जहां लम्हा लम्हा इम्तिहान था। मेरी रूह तो आज आजाद हो गई, मैं तो गमों से निजात पा गया, मुझे वापस नहीं जाना, मुझे अल्लाह के पास ले जाओ। हदीस में आता है, सही बुखारी की रिवायत है कि फरिश्ते उससे सवाल करते हैं, यानी मोमिन से, नेक शख्स से, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तुम क्या कहते हो, यानी दीगर सवालों के अलावा। मोमिन जवाब देता है कि मैं गवाही देता हूं कि वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। वो दोनों कहते नहीं, 2 फरिश्ते इम्तिहान लेने आते हैं, जवाब देने वाला एक है, सवाल करने वाले 2 हैं। और नाम भी आप देखिए जरा, मुनकर और नकीर। मुनकर का क्या माने? जिसका इनकार किया जाए, और नकीर भी जिसका इनकार किया जाए, फ़ईल के वजन पर और मुबालगा। वो दोनों कहते हैं, हम जानते थे कि तुम यही कहोगे, यही जवाब दोगे। फिर उसकी कब्र हर तरफ से 70 हाथ कुशादा कर दी जाती है और क़यामत तक के लिए उसकी कब्र को राहतों और रोशनी से भर दिया जाता है। तब मुर्दा कहता है, मुझे मेरे घर वालों के पास जाने दो ताकि मैं उनको अपनी सरगुज़श्त सुनाऊं। मैं जाकर उन्हें कहानी सुनाना चाहता हूँ, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह सूरत यासीन में शहीद किया जाने वाला शख्स क्या कहता है, या लैत कौमी यअलमून बिमा गफर ली रब्बी वजअलनी मिनल मुकरमीन। काश मेरी कौम को पता चल जाए। शहीद भी क्या चाहता है कि हम इतने खुश हैं कि हमारे घर वालों को हमारे बारे में बता दिया जाए,
یعنی وہ اس لیے نہیں آنا چاہتے کہ دنیا میں رہیں، ہاں یہ ضرور چاہتے ہیں کہ ذرا جا کے بتا دیں یا کوئی بتا دے پیچھے والوں کو کہ ہم بہت اچھے حال میں ہیں۔ وہ دونوں کہیں گے جس طرح ایک دلہن سوتی ہے جسے اس کا خاوند ہی جگا سکتا ہے، اس طرح تم قیامت تک آرام کرو۔ اور مرنے والا اگر منافق ہوتا ہے تو ہر سوال پہ شور مچاتا ہے اور کہتا ہے لوگ جو کچھ کہتے تھے میں وہی کہتا تھا، وہی کرتا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ من کان فی ہذہ اعمی وہو فی الآخرۃ اعمی، اندھا بن کے جیا، میرا دین کیا تھا؟ بس جو لوگوں کا دین تھا، جو لوگ کرتے تھے میں بھی وہی کرتا تھا، مجھے نہیں معلوم۔ فرشتے کہیں گے ہمیں علم تھا کہ تو یہی کہے گا۔ پھر زمین سے کہا جائے گا کہ مل جا، زمین باہم مل جائے گی، پھر اس کے سبب اس کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں میں پیوست ہو جائیں گی، اور تا قیامت اسے یوں ہی عذاب ہوتا رہے گا۔ تو بہرحال جب ایک خراب شخص یہ کہے گا مجھے واپس جانا ہے، تو کہا جائے گا یہ صرف بات ہے جو کہہ رہا ہے، یہ جھوٹ ہے جو بول رہا ہے، کوئی اس نے جا کے اچھے کام نہیں کرنے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جسے کرنا ہوتا ہے وہ ایک دفعہ میں بھی کر لیتا ہے۔ اس بات کی وضاحت ایک اور واقعے سے ہوتی ہے۔ حضرت عمر کے دور خلافت میں ایک چور چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ حضرت عمر نے اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ چور نے گڑ گڑانا شروع کر دیا کہ میں نے پہلی دفعہ چوری کی، اس دفعہ چھوڑ دیں، آئندہ نہیں کروں گا۔ حضرت عمر نے اس کی یہ بات سنی تو ایک درہ لگایا اور فرمایا ایک تو چوری کرتے اور اوپر سے جھوٹ بولتے ہو۔ حضرت عمر نے اسے سزا کا حکم دیا۔ لوگوں نے پوچھا آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس نے جھوٹ بولا؟ حضرت عمر فرماتے ہیں اگر اس نے پہلی مرتبہ چوری کی ہوتی تو یہ پکڑا نہ جاتا، کیونکہ پہلی دفعہ غلطی کرنے والے کو اللہ رسوا نہیں کرتا اور نہ اس کا راز فاش کرتا ہے کہ شاید میرا بندہ پلٹ آئے، شاید توبہ کر لے۔ تو قیامت کے دن بھی جس کو پکڑا جائے گا وہ عادی مجرم ہوگا، اور اس کی زندگی میں بہت سے مواقع ایسے آئے ہوں گے کہ جن میں وہ توبہ کر سکتا تھا، جن میں وہ باز آ سکتا تھا، جن میں وہ رک سکتا تھا، کیونکہ ٹھیک ہے انسان کمزور ہے، غلطیوں پہ غلطیاں ہوتی جاتی ہیں، جانتے بوجھتے ہوئے بھی بعض اوقات انسان پھسل جاتا ہے، پھٹک جاتا ہے، غلط کام کرتا ہے یا چھپ کے غلط کام کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس غلط کام پر بھی پردہ ڈال دیتا ہے کہ شاید یہ توبہ کر لے، شاید رک جائے، اس کو مہلت دی جائے۔ لیکن جو شخص مرتے دم تک نہیں توبہ کرتا، وہ مر کے جو توبہ کر رہا ہے وہ بھی جھوٹی توبہ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو واپس نہیں بھیجیں گے۔ انها کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون، اور اب ان کے بیچ میں تو ایک دیوار حائل ہو گئی، ایک پردہ آ گیا، ایک آڑ آ گئی۔ برزخ دنیا اور آخرت کے درمیان حائل ہونے والے پردے کا نام ہے، جس سے ادھر کے لوگ ادھر نہیں جا سکتے، ادھر کے ادھر نہیں آ سکتے۔ کوئی روحیں پلٹ پلٹ کے گھروں میں کھانے کھانے اور دیکھنے اور خوش ہونے یا رونے نہیں آتی۔ مکمل رکاوٹ، پردہ۔ اب کیا ہے؟ اب تو آگے کی منزلیں ہیں، اور اگلی منزل اب کیا ہے؟ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ، جب سور میں پھونک مار دی جائے گی، فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، تو ان کے درمیان کوئی حسب نسب باقی نہیں رہیں گے، کیونکہ سور کا پھونکا جانا بڑی آفتوں میں سے ایک آفت۔ ہم شاید جانتے ہی نہیں کہ قرآن کیا بتاتا ہے اس دن کے بارے میں کہ ثقلت فی السماوات والارض والساعة ادھا وامر، کہ قیامت کا دن کوئی آسان دن نہیں، زمین و آسمان پہ اس سے بھاری دن کوئی نہیں گزرا جب سے وہ بنے۔ ابھی آپ دیکھیں نا جو سونامی کا ڈیزاسٹر آیا تو جن علاقوں میں آیا ہے بس وہ وہیں تک ہی رہا نا، جو زلزلہ وہاں پر آیا اور زمین پھٹی وہ ایک ہی جگہ تھی نا، وہیں پر۔ آپ کو تو نہیں پتا چلا کہ وہاں زلزلہ آیا، اور وہ زلزلہ کیسے تھا؟ ریکٹر سکیل پر 9 کے عدد کو چھو گیا تھا۔ زلزلے کی طاقت ایسی تھی جیسے ایک جگہ پہ بیک وقت 950 ایٹم بم پھینکے گئے ہوں۔ ایک ایٹم بم سے کتنی تباہی آتی، اور وہ جو ایک جگہ پھٹی اور زمین اندر سے اس کی پلیٹیں ہل گئیں، اوپر نیچے ہو گئی، وہ اتنا شدید زلزلہ تھا اور اتنے شدید دھماکہ تھا کہ جیسے ایک نہیں، دو نہیں، 100 نہیں، 200 نہیں، 950 عام بم نہیں، ایٹم بم مارے گئے ہوں۔ اور پھر بھی آپ کو تو نہیں پتا چلا کہ زمین پہ کوئی زلزلہ آیا، وہ تو ہم نے ٹیلی ویژن اخباروں میں دیکھا تو پھر پتا چلا۔ اس جگہ کو سائنٹسٹ رنگ آف فائر کہتے ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ زلزلے اسی ایریا میں آتے ہیں، لیکن اس کے باوجود زمین کے دوسرے حصے میں نہیں پتا چلتا۔
وہ کیا دھماکے تھے، وہ کیا آفت تھی. یہاں آپ نے صرف خبروں سے دیکھی پڑی، خود نہیں محسوس کی. آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کا زلزلہ کیا زلزلہ ہوگا، کتنی زمین ہلے گی اور کتنے سمندر پھٹیں گے.